أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم صدق الله صدق الله المولى العظيم وبلغنا رسوله النبي العامل المختار الكريم ذلك لمن الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شان نبيه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا الشفيع محمد جیسا کہ تمام حضرات اس وقت بھی واقف ہے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے جس چیز کی تلاوت کی یعنی خدا کا کلام قرآن مجید اور آپ اس سبھی ناشنا نہیں کہ جس معروف آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے اے نبی محترم ہمارے فرما دیجیے ان سے کہ یہ جو بیعت کر رہے ہیں اس درخت کے نیچے در حقیقت آپ کے نہیں ہمارے ہاتھ پہ ہیں عزیزان ملت ابھی اس خان کا کے جو ہے مشہور نعت کو شاید اس خان کا کے خلیفہ حافظ بخاری شمشیر عالم شمس چشتی ابوالعلائی نے جو اپنے محسور کن آواز میں جو ہے ہمارے قلوب کو منور اور مجلہ فرمایا تو آپ نے نسبت کی بات رکھی تو اسی مناسبت سے میں نے سمجھا کہ جو ہے دو باتیں جو ہے نسبت کے متعلق جو ہے آپ حضرات کے درمیان رکھ دوں ایک علامات میں اذان ہوگی لیکن جو ہے اذان کے بعد بھی ایک 5 سے 10 منٹ جو ہے آپ حضرات جو ہے رکے تاکہ جو ہے ہم جو ہے بات کو جو ہے مکمل کر لیں کیونکہ موقع کی نزاکت سے بات جو ہے میں آپ حضرات کو جو ہے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کر ان شاء اللہ اسلامیہ آج جو ہے اکثر و بیشتر جو ہے یہ سوال اٹھتا ہے کہ جو ہے یہ بیعت کرنا کہاں پہ لکھا ہے یہ بیعت سے جو ہے کیا ہوتا ہے یہ نسبت سے جو ہے کیا جو ہے معاملہ جو ہے ہوتا ہے کہ جو ہے نسبت کیوں حاصل کرتے ہو جبکہ جو ہے ہم خود بھی نمازی ہیں جبکہ ہم خود بھی جو ہے روزہ رکھتے ہیں ہم بھی جو ہے تلاوت قرآن کرتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں مکمل جو ہے ہمارے معاملات بھی جو ہے وہی ہے جو ہے ایک اہل اسلام کے ہونے چاہیے تو پھر نسبت کی کیا ضرورت تھی عزیزان ملت اسلامیہ مجھے دوسری آیت کریمہ وہ یاد آ گئی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو ہے رب ذوالجلال والاکرام نے آیت کریمہ میں ارشاد فرما دیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین کہ اے وہ لوگ جو ایمان لائے تقوی اختیار کرو جب تقوی اختیار کر لیا تھا کافی تعبیر جیسے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ ہم بھی نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں تو پھر بیعت کی کیا ضرورت ہے رب نے آپ کو فرما دیا کہ جب تو ایمان والا ہو گیا تیرے اوپر تمام فرائض فرض ہو گئے اب جو تقوی والا بھی ہو گیا متقی ہو گیا پرہیزگار ہو گیا اس کے بعد کیا کر کہ تو سچوں کے ساتھ ہو جا اللہ نے فرمایا تو سچوں کے ساتھ ہو جا تو سچے کہاں ہیں تو اللہ نے ان کو درجے عطا فرمائے ان کو مقامات عطا فرمائے ہیں تو کسی جگہ پہ اللہ نے ان کو ولی کے لقب سے پکارا ہے کسی جگہ پہ اللہ نے ان کو خاشعین کے لقب سے پکارا ہے کسی جگہ پہ اللہ نے ان کو محسنین کے لقب سے پکارا ہے کسی جگہ پہ اللہ نے ان کو ابرار کے لقب سے پکارا ہے کسی جگہ پہ اللہ نے ان کو صالحین کے لقب سے پکارا ہے تو کسی جگہ ان کو شہدا کہا گیا کسی جگہ ان کو صدیقین کہا گیا علم سب سے بڑا جو درجہ آیا تو کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کے درجوں کے اوپر پہنچایا ان میں بھی کسی اور کا درجہ آیا تو اللہ نے ان کو رسول کے درجے پہ پہنچایا اور ان تمام کے اندر اللہ نے ایک رسول کو امام الانبیاء بنا کر اس فرش کی کے اوپر مبعوث فرمایا اور قرآن کو نازل کیا تو قرآن کی سورہ فتح کی پہلی رکوع کی آخری آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ نے بتا دیا کہ اے نبی محترم ہمارے فرما دیجئے ان سے کہ یہ جو بیعت کر رہے ہیں در حقیقت اس درخت کے نیچے جو بیعت کر رہے ہیں در حقیقت آپ کے نہیں ہمارے ہاتھ میں اللہ نے بتا دیا ید اللہ فوق ایدیہم کہ آپ کے نہیں ہمارے ہاتھ پہ بیعت ہو رہی ہے جبکہ اللہ جس کو جسمانیت سے پاک ہے کیونکہ جو ہے اب اگر جسم کا اگر ہونا ہے تو یہ عیب ہے جسم اگر ہوتا ہے تو یہ عیب ہے یہ مجبوری ہے آنکھ ہونا ضروری ہے دیکھنے کے لیے کان ہونا ضروری ہے سننے کے لیے ناک ہونا ضروری ہے جو ہے سونگھنے کے لیے ناک ہونا ضروری ہے سانس لینے کے لیے زبان ہونا ضروری ہے بولنے کے لیے
लिए, हाथ जरूरी है पकड़ने के लिए, पैर जरूरी है चलने के लिए, ये तमाम के तमाम ऐबदार चीजें हैं और खालिक कायनात बेऐब जो है फरमा दिया। तो उस वक्त जो बैत हुई उसको जिसको बैत उला का फरमाया मेरे आका हुज़ूर पाक अलैहि सलातो तस्लीम نسبت کی طرف لے جا رہا ہوں میرے بھائی اور بالکل اختصار گفتگو کروں گا انشاءاللہ میرے آقا حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم جس وقت مکے سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لائے اس کے بعد لوگ جاب در جاب اسلام میں داخل ہونے لگے مسلمانوں کی تعداد بڑھ گئی تو میرے آقا نے ارادہ کیا کہ جو عمرہ کیا جائے تو 1400 صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور کچھ خواتین میرے آقا حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ جو ہے مدینہ المنورہ سے سفر کر کر مکہ المکرمہ تشریف لاتے ہیں جب یہ بیعت کے تعلق سے اگر کوئی سوال کرتا ہے بیعت کہاں سے ہے تو یہ بیعت کی ابتدا میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے بھائی اور قرآن کی دلیل سے بتا رہا ہوں نہ صرف قرآن سے ثابت ہے بیعت کرنا تو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ساتھ لیے مدینہ المنورہ سے مکہ المکرمہ تشریف لائے جس وقت مکے میں پہنچنے سے پہلے جو ہے باہر رک گئے اور میرے آقا نے فرمایا کہ اے عثمان تم جاؤ اور کفارانِ قریش سے جو ہے گفتگو کر لو کہ جو ہے ہم کوئی جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں ہم جو ہے یہاں پہ صرف عمرہ کرنے کے طواف کی نیت سے آئے ہیں ہم جو ہے عمرہ کریں گے اور چلے جائیں گے ہمارا ارادہ صرف اتنا ہی ہے ہم کوئی جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں ہم کوئی مقابلہ آئی کے لیے نہیں آئے تو آپ نے اپنا ایلچی بنا کر جو ہے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو اپنا خاصب بنا کر جو ہے ان کو کفارانِ قریش کے پاس روانہ فرمایا وہاں جاتے ہیں وہاں جانے کے بعد میں گفتگو چلتی رہتی ہے اور گفتگو طویل ہو جاتی ہے تو کفارانِ قریش کہتے ہیں کہ عثمان تم عمرہ کر لو لیکن ہم نبی کو نہیں آنے دیں گے ہم محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں آنے دیں گے اگر چاہو تو تم عمرہ کر لینا لیکن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ تھی وہ آپ نے فرمایا کہ نبی کے بغیر عثمان عمرہ کرے یہ گوارا نہیں ہے نبی کے بغیر جو ہے عثمان عمرہ کر لیں یہ گوارا نہیں ہے یہ ناممکن ہے گفتگو چل رہی تھی اسماء گفتگو جو ہے کفارانِ قریش نے ایک جو ہے بات کو اڑا دیا کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو معاذ اللہ شہید کر دیا شہید کر دیا گیا اب یہ بات جو ہے ہوا کے آگ کے مانند پھیل گئی ہوا کے ذریعے سے جو ہے وہ جو ہے میرے آقا حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ تک وہ بات پہنچ گئی کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو معاذ اللہ شہید کر دیا گیا اب جب شہید کر دیا گیا جب یہ بات پہنچتی ہے تو میرے آقا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جو شہید ہو گئی یہ بات میرے آقا کے دربار میں پہنچی تو میرے آقا اللہ نے قرآن میں اس درخت کا بھی ذکر کیا جس درخت کو میرے آقا پشت مبارکہ لگائے ہوئے تھے وہ ببول کا درخت تھا میرے آقا پشت مبارکہ لگائے بیٹھے ہیں اور وہاں صحابہ سے میرے آقا بیعت لیتے ہیں کہ لوگوں اب ہم یہاں سے اسی وقت لوٹیں گے جس وقت عثمان کا بدلہ لے لیں گے عثمان کا بدلہ لے لیں گے اس وقت تک ہم یہاں سے نہیں لوٹیں گے تو 1400 صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارکہ کے اوپر جو ہے بیعت کیا اسی لیے تو جو ہے آج ہاتھ میں ہاتھ دے کر جو ہے بیعت لی جاتی ہے آج ہاتھ میں ہاتھ دے کر اسی لیے بیعت کی جاتی ہے کہ 1400 صحابہ نے جو ہے اس وقت میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارکہ کے اوپر جو ہے بیعت کی ایک کے بعد دیگر اب جب مکمل لوگ ہو گئے تو میرے آقا حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم جو ہے اپنا دائنا ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں کہ لوگوں یہ عثمان کا ہاتھ ہے کسی مقام پہ میں نے جو ہے خطاب کیا تو ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا کہ آپ لوگ تو کہتے ہو کہ علم نبی کو جو ہے علم غیب ہے نبی کو علم غیب ہے تو پھر کیا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ شہید نہیں ہوئے تھے یہ نہیں معلوم پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے بیعت کیوں لیے کیا معاذ اللہ جو یہ نہیں معلوم تھا تو میں نے کہا کہ جو ہے اگر آپ کے آنکھوں پہ پردہ پڑ گیا کانوں میں جو ہے اگر جو ہے جو ہے کانوں کے اندر جو ہے اگر کوئی ناسور اگر آ گیا ہے تو اس سے جو ہے ہم کیا کر سکتے ہیں جبکہ اس واقعے میں ہی جو ہے علم غیب بھی آپ کو معلوم ہو رہا ہے میرے بھائی اس واقعے میں ہی علم غیب معلوم رہا ہے وہاں نبی نے جو بیعت لی صحابہ کو مضبوط کرنے کے لیے بیعت لی
ना के जो है उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला के शहादत का इल्म नहीं था, नहीं उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला बकायद हयात थे, इस बात का इल्म मेरे आका को था, तभी तो मेरे आका ने जो है बैत ली कि ये उस्मान का हाथ है और ये मेरा हाथ है, मैं उस्मान से भी बैत लेता हूँ इस बात की, क्या उस्मान का हाथ बना है। अरे उस्मान जिंदा थे तभी तो मेरे आका ने फरमाया था कि मैं उस्मान से भी बैत लेता हूँ। अब जो शहीद हो गया उससे बैत कैसी जी, जो पर्दा कर गया उससे बैत कैसी, मैयत से कोई बैत लेता है मेरे भाई? नहीं लेता ना, बैत तो जिंदे से ही होती है। तो यहाँ मामला जो हुआ मेरे आका ने बता दिया कि मैं तुमको मजबूत कर रहा हूँ इस इरादे के तहत कि अगर कोई इस्लाम पे आ जा जाए तुम पीछे पलट कर नहीं देखना, अगर अपनी जान और गला बनाना देने की मौका आए तब भी अपनी जान कुर्बान कर। ये बैत थी, जाने अगर कुर्बान करने की नौबत आ जाए तब भी धर्म करने के लिए तैयार हो जाना, इस बात की बैत ली गई थी। ना के जो है मेरे आका को इल्म नहीं था कि उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला जिंदा है, तभी तो मेरे आका ने फरमाया कि मैं उस्मान से भी बैत लेता हूं। मेरे आका ने कायम फरमा दिया। बहरा मदीन तुरतो तैयबा जो है वापिस आ गए, उसके बाद जो है लोग जाओ दर जाओ मेरे नबी की बारगाह में आते और बैत लेना शुरू करते। यहां से बैत रिजवान का आगाज हुआ, बैत का सिलसिला यहां से चल पड़ा। तो इन अकल के अंधों से पूछो कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बैत ली, बैत कहते किसको है? बैत कहा जाता है वादे, वादा करना है कि या रसूल अल्लाह मैं तमाम गुनाहों के ऊपर तायब हो गया, अब मैं इस बात का इकरार करता हूँ, इस बात का वादा करता हूँ आपके दस्त मुबारकता में अपना दस्त जो है अपना ये आखिर हाथ देकर जो है मैं वादा करता हूँ कि जो इस्लाम के कवानीन की पाबंदी करूंगा, इस्लाम के ऊपर अमल बराई करूंगा और इस्लाम के बताए हुए तरीके पे चलूंगा। अल्लाह उसके रसूल के लिए अगर जान का नजारा मार देना पड़े तब भी पीछे नहीं हटूंगा। ये तालीमात थी मेरे भाई, ये बैत रिजवान यहां से चल पड़े। यहां तक के जो है ये मेरे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के पास आई, वहां से उमर इब्न खत्ताब फारूक आजम रजी अल्लाह तआला के लिए, वहां से उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला करे उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला के पास आई, वहां से अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला के पास आई, वहां से चल पड़ी जो है इमाम हसन रजी अल्लाह तआला के पास गई, वहां से अमीर माविया के पास गई, फिर जो है वहां से जब तक सिलसिला चल पड़ा। अब ये तरीकत का सिलसिले का भी आगाज हो चुका कि अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला से सिलसिले खादरियत बना, सिलसिले चिश्तियत बना, सिलसिले सरोवरियत बना, सिलसिले निजामियत बना। ये यहां उसके बाद जो इधर देखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से सिलसिले नक्शबंदियत बना। अगर तुम शियों का मुताला करते हो तो तुम्हारे पीर से ये जो सिलसिला ये जो करी अल्लाह फरमाता है ये एक सुखरा दरख्त है, ये एक सुखरा दरख्त है जिसकी जड़ें जो है जमीन में और इसकी शाखें आसमान में फैली हुई है। सुभान अल्लाह, ये सिलसिला है मेरे भाई। और आज अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम सिलसिले की तालीमात से नावाकिफ हैं, हमको कोई वकफियत नहीं है। और आज कोई मेरी बात का बुरा ना लगा है, किसी को अगर बुरा लगता है तो मैं माफी चाहता हूँ मेरे भाई। आज पीरी मुरीदी भी जो है ना सिर्फ इलाज मालेजे की हद तक हो गई है, पीर साहब भी जो है अपना इलाज करो फायदा उठाओ चलते फिरते नजर आओ, मुरीद साहब भी उतने बोले हुए, ना दीन से मतलब है ना दीन के जो है मामला से कोई मतलब है, ना दीन सीखना है ना जो है दीन के ऊपर अमल करना है, आज सिर्फ अपने अपने जो है इलाज मालेजे की हद तक जो है पीरी मुरीदी हो गई है। पीर साहब अपना फायदा देख रहे हैं, मुरीद साहब अपना फायदा देख रहे हैं, तालीमात किस कौन से कोने में चली गई है इस बात का कोई पता नहीं। अगर इंसान बैत करता है तो यह सोच कर करे कि मुझे अल्लाह उसके रसूल की रिजा की जरूरत है, अल्लाह उसके रसूल की रिजा के लिए बैत कर रहा है, इस बात की तरफ तुम्हें मुतवज्जो हो जाओ तो फिर देखो इंशाअल्लाह तआला अल्लाह उसके रसूल तुम्हारे लिए कामयाबी और कामरानी अता फरमाएगा। और आज हमारा आलम यह हो गया मेरे भाई कि हम मनसबों के ऊपर फायज हो गए हैं। और आखिरी बात की तरफ तवज्जो दिला रहा हूं, खास करके मैं अपनी खानकाह के हर फर्द को हर मुरीद को ताकीद करता हूं इस बात की
کہ جو ہے سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عمل کرو. اگر بیعت کر رہے ہو تو پھر بیعت کو نبھاؤ بھی, اور بیعت کو نبھانے کا طریقہ یہ ہے کہ سنت مصطفیٰ کی پیروی کی جائے, سنت مصطفیٰ کے اوپر عمل کیا جائے. آج بعض لوگ ہو گئے ہیں میرے بھائی کہ ایک ہی جگہ بیٹھے, نماز بھی وہیں, روزہ بھی وہیں, زکات بھی وہیں. ارے میرے بھائی, یہ کون سا طریقہ لے کر آئے ہو؟ جبکہ جو ہے پھر نام لیتے ہیں طریقت کا. اور ایسے ہی لوگوں کے لیے میں کہتا ہوں کہ لینا خانخواہ نظام بدنام ہو رہا ہے. ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے خانخواہ نظام بدنام ہو رہا ہے, جبکہ خانخواہ تو وہ تھی. ارے ان مدرسوں کا چلن تو 100-150 سال 200 سال پرانا ہے. خانخواہ تو اس دور سے چلی آئی ہے. ارے سب سے پہلی خانخواہ اگر کوئی تھی تو اصحاب صفہ کا چبوترہ تھا. اصحاب صفہ کا چبوترہ یہ سب سے پہلی خانخواہ تھی, جہاں پہ پیر نبی تھے. تو جو ہے جہاں کے مریدوں میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے جیسی ذات مبارکہ تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے جیسے راوی موجود تھے جہاں کے مرید میں. ظالم اللہ افسوس ہوتا ہے آج جو ہے آج ہم جو ہے سنت کو چھوڑ کر جو ہے بات کر رہے ہیں. پیر ہو گئے ہیں, ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کھاتے پہ رومال ڈال لیا تو جو ہے پیر ہو گیا, اور ہر بچہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں بڑا ہو گیا. آج ہر بچہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں بڑا ہو گیا, میں سکھاؤں گا. دین کی ابجد نہیں جانتے اور جو ہے دین پھیلانے کے لیے بیٹھے ہیں. میرے بھائی, کسی کو درس دینے کا بھی طریقہ اسلام نے سکھایا, کسی کو بولنے کا بھی طریقہ اسلام سکھایا, کسی سے گفتگو کرنے کا طریقہ بھی اسلام نے سکھایا. آج ہم کون سے کس راستے کے اوپر چل رہے ہیں؟ کوئی کسی چیز سے واقفیت نہیں رکھ رہا. شریعت کی بات کرتے ہو میرے بھائی, طریقت کی بات کر رہے ہو. ارے اس انسان کو طریقت اس وقت تک نہیں ملتی جب تک کہ وہ شریعت کے اوپر پوری طریقے سے عمل پیرا نہ ہو جائے. کسی بھی فرد کو, بھلے ہی وہ کسی کے گھر میں پیدا ہوا ہو, کسی گھر میں پیدا ہوا ہو, جب تک شریعت کی پابندی نہ کر لے طریقت کی ابجد نہیں جان سکتا. اور یاد رکھے, طریقت اور شریعت کوئی جدا نہیں ہے میرے بھائی. شریعت اور طریقت کوئی جدا نہیں ہے. شریعت پوست ہے اس مغز کا جس کو طریقت کہا گیا. بات مکمل کر رہا ہوں اس لیے کچھ طویل ہو رہی ہے میرے بھائی. بات یہ ہے کہ جو ہے ہم جو بادام ہے, ایک مثال کے طور پہ بادام ہے, بادام کے اندر تیل ہوتا ہے, سب جانتے ہیں میرے بھائی. بادام کے اندر تیل ہوتا ہے, آپ کو تیل دیکھنا ہے, تیل آپ کو جو ہے تیل استعمال کرنا ہے, تیل کو دیکھنا ہے, تو تیل کیسا دیکھنے کا؟ تو یہ جو شریعت ہے یہ مغز ہے, بادام کا مغز ہے. بادام کا یہ پوست ہے, اوپر کا چھلکا پوست. جب آپ وہ کھولو گے تو اندر سے مغز نکلے گا, بادام نکلے گا. یہ طریقہ ہے. اب جب آپ بادام کو کھولو گے, دو ٹکڑے کرو گے, تو اس کے اندر سے ایک نس نکلے گی. وہ نس ہوتی ہے معرفت. سمجھ میں آئی بات ہے؟ وہ نس ہوتی ہے معرفت. اور جب وہ نس کو نچوڑا جاتا ہے تو اس کے اندر سے تیل نکلتا ہے جو کہ ہے حقیقت. سبحان اللہ. بزرگوں نے بہترین تعلیم دی ہے میرے بھائی. آپ کو اگر اللہ کا ادراک چاہیے, اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو, تو شریعت کی پابندی کرو, تو پھر طریقت بھی ملے گی, حقیقت بھی, معرفت بھی ملے گی, اور حقیقت بھی جان ملے گی. ابجد نہیں جانتے, لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں. بھائی ایسے پیروں سے بچو, خدا کے لیے ایسے پیروں سے بچو جو خود اے بی سی ڈی نہیں جانتے اور جو ہے ڈگری کی تعلیم دے رہے ہیں. افسوس ہوتا ہے مجھے. اپنے ایمانوں کی حفاظت کرو, کیونکہ بیعت آپ کے ایمان کو بھی مضبوط کرتی ہے. جہاں آپ کی نسبت ہوتی ہے, جیسے نسبت میں اگر آپ آ گئے تو تعظیم آپ کی خود بخود شروع ہو جاتی ہے. بھلے ہی جو ہے کوئی آپ کا کتنا بھی مخالفت ہو,
جب آپ نسبت میں آ جاتے ہیں، جب آپ ذکر اذکار میں آ جاتے ہیں، جب آپ کے چہرے پہ رنگت آ جاتی ہے، اس رنگ میں رنگ جاتے ہو جس رنگ میں آپ کا پیر ہے، تو خود بخود دنیا تمہاری تعظیم کرنے لگ جاتی ہے۔ آپ دیکھو نا میرے بھائی کہ جب ہم ایک مسجد تعمیر کر رہے ہیں، مسجد تعمیر کر رہے ہیں، تو مسجد تعمیر کرتے وقت ہم گئے، چلو مسجد کے فرش کرنا ہے، پتھر کا ہم کو ضرورت ہے، پتھر کی خریدی کرنے کے لیے جب ہم بازار گئے میرے بھائی، تو مکمل ہم جو ہے پتھر چننے لگے۔ میں خود گیا، ایک مثال کے طور پہ کہوں کہ میں ایک مقام پہ گیا، سراج بھائی، حافظ صاحب، حبیب بھائی، دل بھائی، خاطر صاحب، ہمارے سبھی صاحب، کرار، پورے میرے ساتھ ہیں، ماشاءاللہ یہ جتنی خان خان پوری ساتھ ہیں، پورے مل کے گئے، سب کے سب پتھر چنے، اور میں ایک الگ پتھر تلاش کر رہا ہوں۔ سب نے پوچھا کہ صاحب کیا تلاش کر رہے ہیں، تو میں نے کہا کہ جو ہے قبلے کا پتھر تلاش کر رہا ہوں۔ جیسے ہی ہے تو وہ پتھر کی فیکٹری کے اندر، جب ہم نے چن لیا اس پتھر کو اس ارادے کے لیے کہ یہ جو ہے اب ممبر پہ لگے گا، اب یہ مصلی پہ لگے گا، یہ قبلے کی دیوار پہ لگے گا، تو خود بخود ہر کسی کی زبان سے اس پتھر کی تعظیم بولے جانے لگی۔ اب ہر کوئی یہ کہنے لگا کہ بھائی اس پتھر کو سنبھال کے کیونکہ قبلے کا ہے، اس پتھر کو سنبھال کے یہ ممبر کا ہے، اس پتھر کو سنبھال کے یہ مصلی کا ہے، تو تم دنیا میں رہتے ہو، دنیا تمہاری تعظیم کرتی ہے کہ یہ فلاں کا مرید ہے، یہ فلاں کا خلیفہ ہے۔ سبحان اللہ، بات پہ قائل ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، بات پہ قائل ہے۔ نسبت کو مضبوط کر کے رکھے، کل انشاءاللہ حشر کے میدان میں کام آئیں گے۔ وما علینا الا البلاغ، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین۔ جو حضرات مسجد جا رہے ہیں فوری جو مسجد تشریف لے جائیں۔